اللہ ہر قسم کی کاروبار
کاروبار میں اسی طرح ہم اس مارکیٹ کے اندر تلاش کے لیے اور پورے رسک کے لیے آپ یہاں کاروبار کر رہے ہیں، اللہ سب کے رسک کے اندر برکتیں عطا فرمائے، اللہ العالمین سب کے اقوال کے اندر برکتیں عطا فرمائے، ہم سب کی زندگیوں کے اندر برکتیں عطا فرمائے، سب کو آپس کے اندر اتفاق اور اتحاد کی دولت نصیب فرمائے، مالک المصباح ہم سب کو اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل حکمت طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے والدین کے گناہوں کو معاف فرما، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچی پکی محبت کامل اتباع اور غلامی نصیب فرما، حضور کی شریعت کی اتباع کے اندر زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، مالک ارض و سما ہمارا ظاہر ہمارا باطن پاک فرما دے، ہماری نگاہ اس پورے ویلی بازار پر اپنا فضل و کرم فرما، آفات ارضی و سماوی سے سب کو محفوظ فرما، ہمارے دیگر دعا کرتے ہیں اللہ تجھے اپنے نیکوں کا صدقہ پیاروں کا صدقہ ان کے خوبصورت کاروبار کے اندر برکتیں فرما، ہمارے فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد علی و اصحاب کی اجمعین، thank you.